موسیقی کو روح کی غذا کہا جاتا ہے جو ہماری سماج سے ٹکرانے کے بعد ایک مسحور کن احساس دلاتا ہے۔ چودہ سالہ سمیر حسن جو پانچ سال کی عمر سے موسیقی کے فن سے وابستہ ہے اور بانسری بجا کر سروں کو ہر سو بکھیر دیتا ہے۔ سمیر کا کہنا ہے کہ یہ فن انہوں نے اپنے والد سے سیکھا ہے اور وہ اس میں مزید نکار پیدا کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ سر ابھی تو میں اپنے پاپا کا شاگرد ہوں اور ابھی میرے پاپا کی خواہش ہے کہ میں انڈیا جاؤں اور استاذ ہری پرساد چوراسیا کا شاگرد ہوں۔ سمیر حسن کے والد کہتے ہیں کہ میری خواہش ہے کہ بیٹا جلدی بڑا ہو جائے اور پوری دنیا میں اپنے فن کو فروغ دے کر ملک کا نام روشن کرے۔ موسیقی کی جو باتیں ہیں نا، گھمک، وردیں اور بہلاوا، فلیشز، یہ سارے اس کے ماشاءاللہ بہت پکے ہیں، پریکٹس کر رہا ہے، ابھی سیکھ رہا ہے۔ موسیقی کے عالم دن کے مناسبت سے سمیر حسن بھی اس کوشش میں ہے کہ سروں کے ذریعے امن و عشتی کا پرچار کرے اور بانسری کے فن میں اپنا ایک الگ مقام بنائے۔ خیبر پختونخوا میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے، اگر سرکاری توجہ مل جائے تو یہ نوجوان موسیقی کے ذریعے اپنے ملک کا نام روشن کر سکتے ہیں۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ پامیر جان، 24 نیوز، پشاور۔